अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इंसान हमेशा से आलम मलकूत और आलम अरवाह की खबरों के बारे में फैसिनेट रहा है। हम सब वो बातें जानना चाहते हैं जो हमारे जुदा हो जाने वाले अजीज़ों और रिश्तेदारों को इस वक्त कब्र में दरपेश हैं। जो बहुत सारी बातें हम जानने के दरपे हैं, उनमें से एक सवाल ये है कि क्या मर जाने के बाद रूहें अपने घरों को वापस आती हैं? आती हैं तो किस शक्ल में, कब आती हैं, कितना रुकती हैं और उनका इंटरेक्शन हमारे साथ कितना होता है? क्या वो हमें देखते, सुनते और पहचानते हैं? और इस बीच क्या हमारा भी कोई किरदार है? इन अदर वर्ड्स, हमारा आज का सवाल यह है कि मकतब अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम की तालीमात के मुताबिक क्या मरहूमीन अपने अहलो अयाल की ज़ियारत के लिए अपने घरों को आते हैं या नहीं? इस मौजू पर शेख कुलैनी ने अपनी किताब अल काफ़ी में अलग से एक चैप्टर लिखा है जिसका नाम है अन्नल मय्यता यज़ूरु अहलहू, यानी मैयत आलम अरवाह से अपने अहलो अयाल की ज़ियारत के लिए अपने घर आती है। इस बाब में इमाम सादिक अलैहिस्सलाम और इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम से 5 रिवायात नकल की गई हैं और इन रिवायात से हम अरवाह के अपने घरों की ज़ियारत के लिए आने के बारे में चंद नताइज अख्ज़ करते हैं। पहली बात ये कि क्या रूहें अहले अयाल में वापस आती हैं या नहीं, और अगर आती हैं तो किन लोगों की रूह वापस आती है? रावी कहता है, मैंने इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से पूछा कि अल मोमिनु यज़ूरु अहलहू, यानी मौला ये बताइए कि क्या मोमिन मर जाने के बाद अपने घर वालों की ज़ियारत के लिए आता है? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नाम, जी हाँ, यस्तादिनु रब्बहू फयादनु लहू, वो अल्लाह से अपने घर वालों को मिलने की इजाजत तलब करता है तो परवरदिगार उसे इजाजत अता कर देता है। अलबत्ता अकेले नहीं भेजता, बल्कि फयबअसु मअहू मलकैन फयातिहिम, अल्लाह फिर अपने 2 फरिश्ते भी उसके हमराह भेजता है। उन 2 फरिश्तों के हमराह वो रूह अपने अहलो अयाल को वापस आ जाती है। और जहां तक ये बात है कि किन लोगों की रूहें अपने अहलो अयाल की ज़ियारत के लिए आती हैं, अबू बसीर ने इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से नकल किया है कि दुनिया का हर फर्द अपने अहलो अयाल को देखने और उन्हें मिलने वापस आता है। चाहे वो मरहूम जो इस दुनिया से चला गया वो मोमिन हो या काफिर, वो जरूर पलट के वापस आता है। मा मिन मुमिनिन वला काफिरिन इल्ला वहुव याती अहलहू, यानी कोई मोमिन और काफिर ऐसा नहीं है जो मरने के बाद अपने अहलो अयाल की ज़ियारत के लिए अपने घर ना आता हो। इस ज़िमन में दूसरी अहम बात यह है कि अगर अरवाह अपने घरों को और अपने अहलो अयाल को मिलने के लिए वापस आती हैं तो क्या वो अरवाह हमें देखती और सुनती हैं? मकतब अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम की रिवायात ये बताती हैं कि जब मोमिन की रूह अपने घर वापस आती है तो यंदुरु इलैहिम व यस्माउ कलामहुम, यानी मरहूमीन अपने घर वालों को देखते और उनकी बातें सुनते हैं। अलबत्ता ये रूहें घर आकर जो कुछ भी हो रहा हो वह सब कुछ नहीं देख सकते, बल्कि मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के अल्फाज के मुताबिक यरा मा युहिब व युस्तरु अनहु मा यकरह, यानी जो मंजर और जो चीजें और जो अमाल मोमिन को पसंद होते हैं वो रूह उन सारे अमाल का मुशाहिदा करती है। लेकिन अगर घर में खुदा न खास्ता ऐसे अमाल व अफ़आल अंजाम दिए जा रहे हों कि जो मोमिन की रूह को पसंद नहीं है, तो उन कामों पर से पर्दा हायल कर दिया जाता है ताकि मोमिन को यहाँ आना नागवार ना गुजरे और वो इस वापसी पर परेशान ना हो। हाँ, इस दौरान अगर मोमिन की रूह अपने अहलो अयाल को नेक अमाल में मसरूफ देखे तो खुश खुरम और शाद हो जाती है। वो इस पर खुदा का शुक्र बजा लाते हैं और आसूदा हाल होकर अपने घरों से वापस पलटते हैं कि उनके पसमानदगान फानी दुनिया की रंगीनियों में गुम नहीं, बल्कि अपने आने वाली हकीकी जिंदगी के लिए मसरूफ अमल भी हैं। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के अल्फाज के मुताबिक इज़ा रआ अहलहू यामलून बिस्सालिहात हमिदल्लाह अला ज़ालिक, यानी अपने अहलो अयाल को आमाल सालिहा में मसरूफ देखकर हमारे मरहूमीन भी शुक्र परवरदिगार बजा लाते हैं। अलबत्ता कुफार की रूहों का मामला अलग है। रिवायात के मुताबिक जब एक काफिर मैयत अपने अहलो अयाल की ज़ियारत के लिए आता है तो यरा मा यकरह व युस्तरु अन्हु मा युहिब, यानी उसकी रूह को उस घर में होने वाले वो सब मनाजिर नजर आते हैं जो उसे नापसंद हैं, जबकि उसकी पसंदीदा चीजों से पर्दा डाल दिया जाता है। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के फरमान के मुताबिक कि इज़ा रअल काफिरु अहलहू यामलून बिस्सालिहात कानत अलैहि हसरतन, यानी जब काफिर अपने अहलो अयाल को नेक अमाल करता देखता है तो हसरत करता है और नादिम व पशेमान हो जाता है कि मैं इन अमाल को इकट्ठा किए बगैर आलम आखिरत में क्यों आ गया हूं। इस दौरान हम सबको एक बात नोट कर लेनी चाहिए कि अगर कोई चाहता है कि उसके मरहूमीन की अरवाह अपने घर वापस आकर अपने अहलो अयाल का दीदार कर सकें और कोई पर्दे भी हायल ना हो, तो चाहिए कि अपने घर का माहौल ऐसा बनाए कि दरमियान में कोई रुकावट हायल हो ही ना सके। मसलन मुहर्रमात से परहेज का माहौल, अमाले सालिहा के अंजाम देने का माहौल, तिलावत कुरान और मनाजात दुआ और जिक्र आइम्मा का माहौल, महरूमीन और गुरबा व फुकरा की मदद का माहौल,
مومنین کے ساتھ تعاون کا ماحول. حقیقت یہ ہے کہ یہ سوال اس قدر اہم نہیں ہے کہ آیا ارواح آتی ہیں یا نہیں، جس قدر اہم یہ بات ہے کہ آیا ہم انہیں ان کے اہل و عیال کی زیارت کرنے بھی دیتے ہیں یا نہیں. اور ظاہر ہے یہ بات ہمارے گھر کے ماحول اور اس میں انجام دیے جانے والے اعمال پر منحصر ہے. لہٰذا جیسے مہمان ہمارے گھروں میں آتے ہیں تو ہم گھر کو آمادہ و تیار کرتے ہیں، ویسے ہی اپنے گھر کو ارواح کے آنے کے لیے مہیا اور آمادہ و تیار رکھنا چاہیے کہ جب وہ آئیں تو انہیں ہمارے گھر کے ماحول اور ہماری طرز زندگی کو دیکھ کر سرور اور خوشی حاصل ہو، اور اس ماحول میں اور اس طرز زندگی میں کچھ ایسا نہ ہو کہ خالق کائنات کو بیچ میں پردے حائل کرنا پڑے. عالم ارواح کی بات کرتے ہوئے تیسری اہم بات یہ ہے کہ روحوں کا اپنے گھروں کو واپس آنا اور اپنے اہل و عیال کی زیارت کرنا کتنا فریکوینٹ ہے، یعنی ارواح کب اور کتنے عرصے بعد اہل و عیال کے پاس آیا کرتی ہیں. اسحاق ابن عمار نے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے یہی سوال کیا تھا کہ مولا ارواح کتنے عرصے بعد اپنے گھروں کو اور اپنے اہل و عیال کے پاس واپس آتی ہیں. امام علیہ السلام نے فرمایا کہ اعلیٰ قدر فضائلہم، یعنی یہ ان کے درجات اور ان کے مقام پر ڈیپینڈ کرتا ہے. ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو ہر روز اپنے گھروں کو آتے ہیں، کچھ 2 دن کے بعد آتے ہیں، جبکہ بعض کو 3 دن کے بعد اجازت ملتی ہے، اور کچھ تو ہفتے میں 1 بار آتے ہیں. اور پھر امام علیہ السلام نے فرمایا کہ ادناہم منزلۃ یزور کل جمعۃ، یعنی مومنین میں سے کم ترین درجے پر فائز بندے کی روح بھی ہفتے میں 1 بار ضرور آتی ہے. اس موضوع کی اگلی اور چوتھی اہم بات یہ ہے کہ یہ ارواح دن کے کس وقت اور کس حصے میں اپنے گھروں کو واپس آتی ہیں. کچھ روایات میں روحوں کے آنے کے وقت کا ذکر بھی موجود ہے. امام موسیٰ بن جعفر علیہ السلام سے جب ابن عمار نے ارواح کے متعلق سوال پوچھے تو انہوں نے دریافت کیا تھا کہ مولا ارواح دن کی کس وقت اپنے اہل و عیال کی زیارت کے لیے آیا کرتی ہیں. امام علیہ السلام نے ان کے جواب میں فرمایا کہ عند زوال الشمس و مثل ذالک، یعنی زوال کے وقت یا اس کے آگے پیچھے کسی وقت روحیں واپس آتی ہیں. دوسری طرف اکثر روایات میں اطلاق پایا جاتا ہے، یعنی صرف اتنا ملتا ہے کہ روحیں اپنے گھروں میں حاضر ہوتی ہیں، لیکن ان میں دن کے کسی خاص وقت کا تعین نہیں کیا گیا ہے. روحوں کی اپنے گھروں کو واپسی سے متعلق آخری اور اہم بات جو ہم سب جاننا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ ارواح کس شکل و صورت میں اپنے اہل و عیال کے پاس واپس آتی ہیں. کیا تب ہم انہیں دیکھ سکتے ہیں جب وہ ہمیں ملنے کے لیے اور ہماری زیارت کرنے کے لیے ہمارے گھروں کو آ جاتے ہیں؟ اس حوالے سے ایک روایت میں ملتا ہے کہ فی صورت طائر لطیف، یعنی ایک لطیف پرندے کی شکل میں روحیں آتی ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اس سے مراد یہی نظر آنے والے علاقائی اور موسمی پرندے ہیں جو ہمارے گھروں میں دیواروں پر اور چھتوں پر آتے جاتے رہتے ہیں؟ یہ ایسے مراد یہ ہے کہ جیسے ہمارے گھروں میں پرندے آتے جاتے رہتے ہیں اور ہم متوجہ تک نہیں ہوتے، ایسے ہی مرحومین کی روحیں بھی آتی ہیں مگر ہم متوجہ نہیں ہو سکتے. آئیے یہ بات روایات کے الفاظ سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اگرچہ ان روایات میں ارواح کے آنے کے لیے لفظ طائر استعمال ہوا ہے اور روحوں کو پرندے کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے، مگر بظاہر مطلب یہ نہیں ہے کہ ارواح پرندے کی شکل میں آتی ہیں، بلکہ ظاہری طور پر اس موقع پر اس لفظ کا معنی یہ ہو سکتا ہے اور شاید یہی ہوگا کہ وہ روحیں ان پرندوں کی طرح طیران یعنی اڑنے کی اور پرواز کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں، اور ان کو ہماری طرف قدموں پر چل کر نہیں آنا پڑتا بلکہ طیران کر کے آتی ہیں، پرواز کر کے آتی ہیں، ایزیلی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو سکتی ہیں وہ. لہذا ظاہراً فی صورت طائر لطیف کا معنی پرندے یا چڑیا کی شکل میں آنا نہیں، کیونکہ عربی زبان میں لطائف کا معنی وہ باتیں ہیں کہ جن کا ادراک انسانی حواس نہ کر سکیں، اور لطیف ایسی چیز کو کہا جاتا ہے کہ جس کا عالم رویت سے تعلق نہ ہو. جیسا کہ ملائکہ کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ بِأَنَّهُمْ أَجْسَامٌ لَطِيفَةٌ، یعنی ملائکہ ایسی مخلوق ہیں جن کو ظاہری آنکھوں سے دیکھنا ممکن نہیں اور ان کی بصری رویت نہیں ہو سکتی، اس لیے کسی بھی غیر محسوس اور غیر مرئی وجود کو عربی زبان میں لطیف کہا جاتا ہے. لہٰذا ان الفاظ کا معنی یوں کیا جا سکتا ہے کہ مرحومین کی ارواح اپنے اہل و عیال میں نظر نہ آنے والی شکل و حیت میں آتی ہیں. لہٰذا روایات کے ان الفاظ سے یہ مفہوم سمجھا جا سکتا ہے کہ مرحومین کی ارواح اپنے اہل و عیال میں نظر نہ آنے والی شکل و صورت میں آتی ہیں. اس دوران ان کا دیدار نہیں کیا جا سکتا اور نہ ہی ان کی موجودگی کو محسوس کیا جا سکتا ہے. آج کے اس بوسٹر سے ہم نے جانا کہ ہمارے برے اعمال نہ صرف ہمارے لیے وبال جان ہوتے ہیں بلکہ ہمارے مرحومین کے لیے بھی پریشانی کا سبب بنتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ اعمال مرحومین کو ہماری زیارت سے روک دیتے ہیں، کیونکہ روحیں جب ہمیں محرمات میں مصروف دیکھتی ہیں تو وہ تکلیف محسوس کرتی ہیں. ان روایات کے ضمن میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ مومن کی اللہ کے ہاں اس قدر عزت و تکریم ہے کہ پروردگار اسے صرف وہی دکھاتا ہے جس سے اسے راحت اور سکون ملے، اور ہر اس چیز پر پردے ڈال دیتا ہے کہ جس سے مومن کو پریشانی لاحق ہو.
اور اسی بات کا تقاضا وہ ہم سے بھی کرتا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ مومن کی عزت و تکریم میرے کعبہ سے بھی بڑھ کر کرو۔ دعا ہے خالق کائنات ہمیں اپنی زندگی میں تعلیمات محمد و آل محمد پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔